से मार सकते हैं ना आप। बड़ी साहब कैसे डिसएंगेज करें इन दोनों को? सर रुक जाएं सर। हाँ जी देखिए, पहली बात यह है कि मैं सरेंडर करता हूं काजी साहब के। मैं कह रहा हूं कि नहीं, देखिए बात दोनों ठीक है, बात दोनों ठीक है। हम जब अमेरिका, क्यूबा, इटली, अब देखें स्पेन, फ्रांस, इटली, बरतानिया, 4 मुल्क हैं। इनकी टोटल आबादी है 24 करोड़ और हमारी है 22 करोड़ मर्दमशुमारी में, लेकिन ये 26 करोड़ है। ये नहीं, मुझे लगता है कि हम अल्लाह के फजल से आबादी ज़्यादा। कराची वाले भी शिकायत कर रहे थे, सारे कर रहे थे कम की नहीं। अच्छा, अब आपके पास इटली, बरतानिया, फ्रांस और स्पेन जैसी हुकूमती परफॉर्मेंस है, गवर्नेंस है? नहीं है। आपके पास उतने वसाइल हैं? नहीं हैं। आपके पास उतना डेटा है कि कौन बेरोज़गार कहाँ बैठा है, कौन भूखा कहाँ बैठा है? नहीं है। आपके पास वो निज़ाम है? नहीं है। आपके पास हेल्थ केयर सिस्टम है उस जैसा? नहीं है। आपके पास वो शऊर और तालीम है? नहीं है। आधी कौम आपकी दिहाड़ीदार है, आधी कौम रोज़ कमाती है, रोज़ खर्चती है, आधी कौम गुरबत की लकीर से नीचे है। एशिया में दूसरी बड़ी ज़्यादा कच्ची बस्तियां आपके मुल्क में हैं। 6 करोड़ लोग एक कमरे में रहते हैं, 10-10 लोग, 6-6 लोग। और तो इन सूरत हाल में जब ये सूरत हाल हो तो उस वक़्त हमारा जो वसाइल, कोरोना ज़्यादा परफॉर्मेंसें, कोरोना ज़्यादा गवर्नेंसें, कोरोना ज़्यादा, और ऊपर से जहालत ज़्यादा, कोरोना ज़्यादा कौम के मुसाफे से कोरोना नहीं फैलता, बाजबात नमाज से कोरोना नहीं फैलता। ये इसराइल और अमेरिका की साजिश है। तो इस जैसी अब इसमें क्या करना चाहिए? इसमें आखिरी जुमले, इसमें मैं मुराद अली शाह को भी देता हूं कि वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बुज़दार भी कर रहे हैं। कि इसमें इमरान खान ने एक बड़ा बोल्ड डिसीजन लिया है, बड़ा ब्रेव डिसीजन लिया है, पूरी दुनिया से हट के डिसीजन लिया है। क्या डिसीजन लिया है? नो कर्फ्यू। क्या डिसीजन लिया है? नो मुकम्मल लॉकडाउन। दफ़ा 44 लगाएं कोरोना के खिलाफ, और कोरोना के खिलाफ दफ़ा 44 SOPs बनाएं और सख्ती से अमल करें, जजा सजा करके। क्यों? मईशत का पहिया चले, रोज़गार चले, इन धंधों का। बिलीव मी डॉक्टर साहब, ये जो मैं और आप बैठे हैं ना, जब मैं मोहल्ले में जाता हूँ लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। वो कहते हैं स्क्रीनों के दानश्वर हो और खुदा का खौफ करो। 2% तुम दानश्वर हो, 5% तुम एलीट हो, 90% का सोचा है कभी? और जो हमारे बच्चों का कभी सोचो। बिल्कुल सही। यानी आपने क्या, आप वो धंधे, वो कारोबार बंद कर दें जिनसे फैलता है, मगर इस मईशत का पहिया चलना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। और आखिरी बात मैं आपको बताता हूं, हमारा निजाम, यानी कोरोना आने से पहले कुत्ता वैक्सीन नहीं मिलती थी सिंध में, और उसके बाद एम्बुलेंस नहीं मिलती थी मरने के बाद। बच्चे हाथा में पैदे होते थे उनके अस्पतालों में। सर, और पंजाब जहां सारा पैसा लग गया, वहां सिर्फ वो जो ऑरेंज का है ना, ऑरेंज का खर्चा, उसका सालाना टिकटिंग, उसका खसारा, वो हेल्थ और तालीम और साफ पानी से ज्यादा बजट है। खाली मसला नहीं है। तो इस मसाइल में यही जा सकता है। सही काजी साहब, आपने एग्जांपल दी क्यूबा की, आपने एग्जांपल दी चीन की। अगर मुफ्ती मुनीबुर रहमान और जो तकी उस्मानी साहब जिस किस्म की बातें पाकिस्तान में कर रहे हैं अगेंस्ट ये एडवाइजरी, आपके ख्याल में अगर चीन में कोई इस किस्म की आवाज निकालने की कोशिश करेगा तो फिर क्या होगा उसका? मैं 2 बातों का जवाब देता हूं और इसका जरूर दूंगा जो आपने पूछी है। पहली बात मैं ये बताऊं कि आप IMF की सर इसी का दे दें सर, ये बड़ा जरूरी सवाल है सर, कौन सुनना चाहती है इसका? सर देखिए, इसका जवाब बड़ा जरूरी है, इसी के जवाब में जरूरी है, मैं देता हूं सर। इसी के जवाब के अंदर सारी गवर्नेंस आपकी राय करती है। सऊदी अरब में मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को ये हिम्मत नहीं होगी बोलने की। सर ये मुझसे मैं यार सर, हम इनका लिहाज करते हैं, हम इनका लिहाज करते हैं, लिहाज करते चले आए। डॉक्टर साहब, ये वक्त आ गया कि हम इनसे पूछें कि ये क्या बातें कर रहे हैं। डॉक्टर साहब बात ये, मैं सहीद काजी साहब से आज बरमला कह रहा हूं, एक मिनट भट्टी साहब, 1 मिनट 2 मिनट उधार मांग रहा हूं इस वजह से। 2 मिनट सहीद काजी साहब, सिर्फ 2 मिनट आज मुझे दे दें, मेरा प्रोग्राम बाद में ले लीजिएगा सारा। 1 मिनट दें, मुझे सुन ले सर, सुन ले फिर आप। अच्छा, बाद में नहीं बोलता। अच्छा, मैंने एक बात करनी, बात सुने। ये मौलाना तकी उस्मानी साहब, उनकी हमें इज्जत है, हम सब मुसलमान हैं, उनका नुक्ता नज़र ना मेरे मुताबिक जो है इस्लाम हमें इजाज़त देता है, अहादीस मौजूद हैं कि हम दूरी इख्तियार करें, और अल्लाह ताला और हुजूर पाक ने यह भी कहा था कि मोमिन की दानिश मोमिन की मीरास है, तो हमें दानिश हर जगह से लेनी चाहिए। एक बात ये, और दूसरी बात ये, मैं इसका जवाब देना चाहता हूँ कि क्यों एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट, औसत तवक्को हयात क्यूबा का हाई क्यों है?
کیوں IMF نے ورلڈ بینک اور WHO کی رپورٹیں میں بھیج دیتا ہوں, اب مجھے نمبر بھیجیے جنہوں نے کیوبا کے صحت کے سسٹم کو امریکہ سے سپیریئر قرار دیا. وہاں اس لیے بندے زیادہ جیتے ہیں کیونکہ وہاں ٹریول نہیں ہوتا. یہ جواب ہے جی. اب میرا سارے منٹ دے بٹی صاحب کو دے دیں. پھر کوسچن سعید قاضی صاحب ڈاج کر دیا ہے, یہاں پر جلتے ہیں آپ کے. نہیں مجھ سے کوسچن ڈاج کر دیا. میں نے کہا کیا ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہے. سر میری بات سنیے گا, یہ بند کر دیں, ان کو نظر نہ آئے دوبارہ. سر میری بات سنیے گا, سمپل سی بات ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں ہم عبادات کے معاملے میں, ترجمہ بیان کر رہا ہوں, عبادات کے معاملے میں کسی پر مشقت نہیں کرنا چاہتے, سختی نہیں کرنا چاہتے, ہم آسانی چاہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک مرتبہ بارش ہوئی, انہوں نے کہا گھروں میں نماز پڑھیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارا دین وہ ہے جو مردوں پر سلامتی بھیجتا ہے, جو کہتا ہے کہ سبز درخت نہ کاٹیں. ہمارا دین وہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر آپ کو یعنی نمازیں ساکت کر لو, نمازیں اکٹھی کر لو, اگر پانی نہیں ملتا تیمم کر لو, اور اگر خطرہ ہے تو جہاں ہے وہاں نمازیں پڑھو. یہ ہمارا دین ہے. ہمارا دین کہتا ہے کہ ایک جان بوجھ کر اپنی جان خطرے میں ڈالنا خودکشی ہے, جان بوجھ کر دوسرے کے خطرے میں ڈالنا اقدام قتل ہے ہمارا. اور دوسری بات ہے, ہمارے قرآن میں 2 چیزوں پر سزائے موت ہے یا قتل کہا گیا ہے, ایک قتل پر, دوسرا فساد فی الارض پر. یہ دونوں کرونا پھیلا رہا ہے. میں عارف علوی صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, میں شہباز گل صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں, میں نہیں سن لیجیے گا تھوڑا لمبے کر, میں عمران خان سے پوچھنا چاہتا ہوں, کن سے مشاورت کر رہے ہیں, کیوں مشاورت کر رہے ہیں؟ یہ حکومت کا فیصلہ ہے. آپ نے پچھلی مشاورت کر کے دیکھ لی کیا کیا انہوں نے؟ زبردستی مسجدیں کھلوائیں, زبردستی جمعے پڑھے, پولیس کو پھینٹیاں ماری, لوگوں کو تنگ کیا, تالے توڑے, تالے اندر گھسے. آپ بتائیں جب چرچ بند ہوئے تھے پوپ سے پوچھا تھا؟ جب خانہ کعبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسجد نبوی بند خالی کروائی تو انہوں نے پوچھا تھا امام کعبہ سے؟ جامعہ الازہر کا فتویٰ, امام کعبہ کا فتویٰ, اور اس کے بعد یہ حال ہے. ایک بریک لے لوں, بریک کے بعد اس ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. سیٹ ٹو ون دی نومبر الیکشن, شاید وہ نومبر 2020 کے الیکشن اب جیت نہ پائیں, اس کا بھی ایک خدشہ یا خطرہ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے. کیا پاکستان میں بھی سیاست میں کوئی بڑی واضح تبدیلی آئے گی کورونا پینڈیمک کے نتیجے میں؟ جی جناب ارشاد بھٹی صاحب. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, آپ بھی آج پروگرام یہ نوٹ کر لیجئے گا, ڈاکٹر معید پیرزادہ, میرا بھائی شہباز گل, میرا بھائی سعید قاضی صاحب اور ارشاد بھٹی, یہ اور جو دیکھنے والے ہیں سارے, ہم وہ زندہ قومیں ہیں جن کی آپ باتیں کر رہے ہیں, وہ زندہ معاشرے ہیں, وہ اچھے اور برے سے سیکھنے والے لوگ ہیں, وہ جزا اور سزا پر یقین رکھنے والے لوگ ہیں. وہاں جھوٹ, ملاوٹ, فراڈ, دھوکہ, گالی ہے, اور وہاں چیٹنگ معاشرتی جرم ہے, لوگ منہ چھپاتے ہیں. ہم آدھا ملک ٹوٹ گیا ہمارا, ہم نے کچھ سیکھا ہو, ایک رتی برابر بھی سیکھا ہو. اچھا, ہمارے سارے ادارے خسارے میں ہیں, ابھی بھی کچھ سیکھا ہے. ہم نے 3 مارشل لا بھگتے ہیں, ابھی بھی کچھ سیکھا ہے. ہم 4 دفعہ پیپلز پارٹی آئی ہے, نیکلس سے سرے محلوں تک, کچھ سیکھا ہے. آج بھی سندھ میں جو پرفارمنس تھی اس کے بعد کتنا مینڈیٹ ہے وہ دیکھ لیں. 3 دفعہ لیگی اقتدار میں آئے ہیں, ایون فیلڈوں سے پینٹ ہاؤس بحری قزاق تک کچھ سیکھا ہے. آج بھی قائد اعظم ثانی آئے پنجاب میں جیت جائے, کچھ سیکھا ہے ہم نے. سیلاب 10 سال سے آتا رہا, وہ میرا کاؤ بوائے ہیٹ پہن کے, ملیشیا کی وردی پہن کے, لمبے بوٹ پہن کے, 10 سال وہ ہمیں وہ ڈرامے کر کے دکھاتا رہا. یہ نہیں کیا کہ سیلاب اگلے سال روک لیا جائے, 10 سال وہی ایکٹیویٹی. کچھ سیکھا. پولیو پھر سے آ گیا ہے, کچھ سیکھا. کرونا مر جائے گا, بھٹو زندہ رہے گا. قائد اعظم, ہم سارے مر جائیں گے, یہ مریم اور ان کے بچے آگے حکمرانی کریں گے, کچھ بھی نہیں سیکھیں گے. یہ اخلاقیات لیس معاشرہ ہے. جو مغرب کی چیزیں ہیں وہ ہمارے ہاں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. اور گجنی یادداشتیں ہیں, عامر خان کی فلم گجنی 15 منٹ کے بعد ہم بھول جاتے ہیں. یہ کرونا بھی بھول جائے گا, جس طرح پولیو بھول گیا, ایڈز بھول گئی, تھر کی بھوک بھول گئی, پنجاب بھول گیا, سندھ بھول گیا, جہالت بھول گئی. شہباز گل صاحب, آپ بھی اتنے ہی مایوس ہیں کہ کوئی سیاسی تبدیلی یہاں پہ نہیں آئے گی اتنے بڑے پینڈیمک کے بعد؟ جس 22 کروڑ کرونوں سے یہ ارشاد بھٹی کرونا تعلق رکھتا ہے, وہ 22 کروڑ کرونے کچھ بھی نہیں بدلنے دیں گے. یہ ایسے ہی چلے گا. کراچی سے ووٹ لیا ہے جناب بھٹی صاحب نے, پی ٹی آئی نے لیا, ایم کیو ایم نے لیا. کراچی میں ہی زیادہ مسئلہ ہے انفیکشن اور وبا کا, پینڈیمک کا. باقی سندھ میں کم ہے, وہاں اتنی انٹینسٹی نہیں ہے. لیکن چیف منسٹر سندھ جو ہیں وہاں پہ ساری مینجمنٹ کر رہے ہیں, جس کی جو امپلیکیشنز ہیں شہر کے اوپر, روزگار پہ, آمدنی پہ, وہ ظاہر ہے باقی لوگوں کو. ڈاکٹر صاحب, جب میں کراچی کو دیکھتا ہوں اور پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو دیکھتا ہوں, اور اپنے جو میرے بھائی فیصل واڈا, علی زیدی, گورنر اسماعیل, اور جو اب پہلے ہوتے تھے نواز شریف صاحب کے 5 پیارے لاہور سے, عمران خان صاحب کے 5 پیارے کراچی سے, اور باقی جو ایم این ایز, ایم پی ایس کو دیکھتا ہوں تو مجھے بڑی مایوسی ہوتی ہے.
ٹھیک۔ مایوسی اس لیے وقت ہوتی ہے ختم ہو گیا میرا کہ بالکل۔ کراچی نے ان کو امید دی تھی، انہوں نے امید لٹائی نہیں۔ امید کو نہیں کر سکے، آج وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا، اتنا ہی ہے، وائنڈ اپ کرنے کا بھی ٹائم نہیں، ناظرین فیصلہ آپ کا ہے، بہت ہی تیز و تند بحث تھی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ہفتے، بہت شکریہ۔